نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين اللهم اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. We were on ayah number 59. We covered 59 and we are on 60. The topic has been completely changed in ayah number 60 and a different incident is mentioned in it. Let me open my book. Then inshallah we'll continue. وَإِذِ اسْتَسْقَى وَإِذِ and when और जब istasqa पानी मांगा. ठीक है, istasqa they asked for water. istasqa का आपको वजन मैंने पहले बताया हुआ है, इस्तफआल के वजन पे होता है. इस्तफआल के वजन पे हमने इस्तगफार पहले पढ़ा है, इस्ताआन पहले पढ़ा है. तो इस्ताआना इज बेसिकली मदद मांगना. नस्तईन जो हमने पढ़ा था. इस्तगफार इज मगफरत मांगना एंड इस्तिस्का इज पानी मांगना. तो ये इस्तफआल के वजन पर जो भी वर्ड्स आते हैं या इस फैमिली में इस कैटेगरी में जो भी वर्ड्स फॉल करते हैं, ऑल ऑफ देम कम विद द मीनिंग ऑफ आस्किंग फॉर समथिंग. मांगने का मतलब आएगा उसमें. वह इस्तिस्का और जब पानी मांगा मूसा से लिकौमिही उसकी कौम ने. ठीक है, पानी मांगा मूसा ने अपनी कौम के लिए. लिकौमिही अपनी कौम के लिए. पहले कौम ने पानी मांगा था मूसा अलैहिस्सलाम से तो वो मेंशन नहीं है, बल्कि अगली बात मेंशन है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर अपनी कौम के लिए पानी मांगा. हुआ क्या था, बेसिकली सहरा में ये लोग चल रहे थे तो इनके पास पानी खत्म हो गया. ठीक है, लाखों की तादाद थी, 6 लाख थी ऑलमोस्ट एंड द वाटर फिनिश्ड. तो इनकी कौम ने हजरत मूसा से कहा कि आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह हमें पानी दे. तो अब ये जो यहाँ पे जो मांगना है दैट इज दुआ मांगी मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए, अल्लाह से पानी के लिए. समझ आ गई, पानी की दुआ मांगी. ये असल में अब यहाँ पे मेंशन्ड है. तो अपनी कौम के कहने पर हजरत मूसा ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी. वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही और जब पानी मांगा मूसा ने अपनी कौम के लिए. फ़क़ुलना तो कहा हमने, मतलब अल्लाह ताला ने कहा. ना का सीगा जो है, हम का सीगा वो अल्लाह के लिए क्यों आता है प्लूरल का सीगा? बिकॉज दिस इज ऑल्सो द सीगा ऑफ रॉयल्टी. ना होता है जो वही होता है वो रॉयल्टी के लिए, किसी का स्टेटस शो करने के लिए भी यूज होता है. ठीक है, इट्स नॉट जस्ट अबाउट द क्वांटिटी, सिर्फ नंबर को शो करने के लिए नहीं होता, बल्कि समटाइम्स ऑल्सो फॉर अ सिंगल पर्सन बट टू शो हिज स्टेटस और रॉयल्टी और अ सिंगल एंटिटी. ठीक है, तो अभी जैसे हम लोग भी, ये कभी बादशाह वगैरह भी दे टॉक इन प्लूरल के, हमने ये काम किया है, राइट. तो दिस इज व्हाट दिस हम मीन्स. हम अल्लाह का स्टेटस शो करता है. तो हमने कहा मतलब अल्लाह ताला ने फरमाया इदरिब मारो. ठीक है, दौराबा. दौराबा मीन्स दौराबा बेसिकली इज अ वर्ब, ऐसा फेल है that has so many meanings in it. इसके बहुत सारे मतलब हमें मिलते हैं. How do we know which meaning to fit in which ayah? कैसे पता चलता है? Through the context. Most of the times the context of the ayah tells us what the meaning of this particular verb would be, right? فقلنا اضرب तो कहा हमने मारो. फकुलना ड्रिब तो कहा हमने मारो. बेअसा का अपना आसा. असा मतलब अपनी लाठी, अपना डंडा. जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास डंडा होता था उसको मारो. ठीक है, अब डंडे को बयान तो नहीं करना था ना. इद्रिब, इद्रिब का एक मतलब क्या होता है? बयान करना. ठीक है, और इद्रिब का एक मतलब होता है सैर करना. तो ये दोनों मतलब सूट नहीं करते यहाँ कॉन्टेक्स्ट में. तो बेअसा का अपना आसा. पुराने ज़मानों में ऐसा होता था कि लोग एक लाठी हर वक़्त अपने पास रखते थे
क्योंकि उस लाठी के बहुत सारे फंक्शंस होते थे। दरख्त को हिलाना पड़ सकता है कि फल नीचे गिरें, जानवरों को भगाना पड़ सकता है या जानवरों को कंट्रोल करना पड़ सकता है, एटसेट्रा, एटसेट्रा। चलने में लाठी मदद देती है, इस तरह और भी बहुत सारे फंक्शंस होंगे। तो इस वजह से असा जो है वो यूजुअली रखा ही जाता था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास तो था ही था क्योंकि उनको अल्लाह ने मौजज़ा वन ऑफ द मिरेकल्स दैट ही वाज़ गिवन वाज़ दिस पर्टिकुलर मिरेकल जो कोहे तूर पर जब सबसे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए थे, पहले जब गए थे, इस दफ़ा तौरात लेने नहीं, जब पहले गए थे, जब उन्हें रिसालत मिली थी व्हेन prophethood वाज़ गिवन टू हिम, उस वक़्त अल्लाह ने आपको ये 2 मिरेकल्स दे दिए थे। एक मिरेकल ये कि उनका जो असा था, उसको अल्लाह ताला ने कहा नीचे फेंको तो वो साँप बन गया। बहुत बड़ा पाइथागॉन बना था, ठीक है? अज़दहा बना था, छोटा-मोटा साँप नहीं। और सेकंड कौन-सा उन्हें मिरेकल उस वक़्त दिया गया था टू ओपन योर आर्म, अपना हाथ खोलिए, अपना बाजू या हाथ खोलिए तो उसमें से अ रोशनी निकलेगी, व्हाइट लाइट निकलेगी। दैट वाज़ आल्सो अ मिरेकल। दोनों ये मिरेकल दिए गए थे ताकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कौम फ़िरौन के पास जाएँ एंड कन्विंस देम दैट ही इज़ द प्रॉफिट। तो असास का हमें अभी पता चल रहा है कि असा का सिर्फ़ एक फंक्शन नहीं था कि वो साँप बन जाए बट इट हैज़ मैनी अदर फंक्शंस एज़ वेल। जैसे पहले दरिया को जब पार्ट करना था, दरियाए नील, रिवर नाइल को जब पार्ट करना था, उसमें से गुज़रना था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल ने, तब भी अल्लाह ताला ने क्या कहा था, असा ही वहाँ पे मारो। असा मारा था तो पानी की वेव्स एक साइड पे खड़ी हो गई और एक तरफ दूसरी साइड पे खड़ी हो गई। बीच में से स्ट्रेट पाथवे सीधा प्लेन रास्ता बन गया था, पानी नहीं था वहाँ पे, तो सब गुज़र गए। तो अभी भी असा से ही काम लिया जा रहा है और असा अल्लाह ताला कह रहे हैं मारो किस पे? अल-हजर। हजर मतलब पत्थर, पत्थर पे मारो। पत्थर पे असा मारो तो क्या होगा? फन फजरत तो फूट निकले, फजरत दिस इज़ अल-हजर आपको पता है कि वो है नाउन है, असा इज़ आल्सो अ नाउन क्योंकि लाठी है, ठीक है? नाउन्स जो है वो अलम भी होते हैं, मतलब अपने नाम से पहचाने जाते हैं। Even if we do not find any sign in it, we know by through meaning that this is a noun. Kaf zabar ka is a attached pronoun, then fa zabar fa is a particle. हर्फ होता है फिर इन फजरत ये क्या है? ये अभी तो यहाँ पे फन फजरत तो फूट निकले, ठीक है? फन फजरत बेसिकली ये माज़ी का सीगा हो गया, ठीक है? फजरा क्या है? फजरा फजर का जो वक़्त होता है दैट इज़ आल्सो फ्रॉम दिस रूट वर्ड फ़ा, जीम एंड रा। इस रूट वर्ड का मतलब होता है फटना। जैसे फजर का भी जो वक़्त है, वो भी फूटता है अंधेरे में से। अंधेरे में से फजर का डॉन का वक़्त बाकायदा निकलता है, फूटता है। अंधेरों को फाड़ कर रोशनी निकलती है या अंधेरों को फाड़ कर फजर का वक़्त शुरू हो जाता है। धारियाँ आसमान पे चेंज होने लग जाती हैं ना, धागे हल्की-हल्का सा चेंजिंग आने लग जाती है स्काई में। दैट इज़ व्हाई दिस टाइम इज़ कॉल्ड द फजर। अ, so फन-फजरत इज़ बेसिकली तो फूट निकले, मिन्हु इसमें से, किसमें से? उस पत्थर में से। इस्नता अशरता आइना, इस्नता अशरा मीन्स 12, अशरा 10 को कहते हैं, इस्नता इज़ फ्रॉम इस्नाइन 2 से, 10 प्लस 2 12 बन गया, 12 आइनन चश्मे, आइन अरबी में आँख को भी कहते हैं, आइन अरबी में चश्मे को, वाटरफॉल को भी कहते हैं। जैसे दरबा इज़ अ वर्ब दैट हैज़ मैनी मीनिंग्स, आइन इज़ अ वर्ड नाउन दैट हैज़ 2 मीनिंग्स, ओके? तो अरबी ऐसी वास्ट लैंग्वेज है जिसमें ऐसा होता है कि एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं या एक मीनिंग के लिए बहुत सारे वर्ड्स भी होते हैं। जैसे आई टोल्ड यू जैसे शेर का वर्ड है लायन है। लायन हैज़ अराउंड 500 एंड words or some people say 1000 words in Arabic. We know Asad means the lion, Hamza means the lion, and there are many other words basically that I do not remember at the moment. So isnata ashrata aina 12 चश्मे निकल पड़े और ये भी अब कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाता है कि आँख की बात नहीं हो रही, चश्मे की बात हो रही है, इतना मुश्किल नहीं होता। जैसे व्हेन आई से दैट आई लव माय सन, इट मीन्स मैं अपने बेटे से मोहब्बत करती हूँ, मैं सूरज की बात नहीं कर रही। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द सन दैट इज़ इन द स्काई। व्हेन आई से दैट सन राइज़ फ्रॉम द ईस्ट,
and sets in the west. Everybody knows that I am not talking about my son, Abdul Hadi and Huzaifa. Rather, I am talking about the sun in the sky. So same sounding words हो सकते हैं that sound exactly the same but they differ in their meaning. और अब मैंने सिंपल एक जुमला बोला है तो कॉन्टेक्स्ट से आपको पता चल गया कि कौन से सन की बात हो रही है, राइट? तो सिमिलर इज द केस विद दिस लैंग्वेज अरेबिक, ठीक है? तो उसमें से फूट पड़े 12 चश्मे। 12 चश्मे क्यों फूट पड़े? क्योंकि पीछे आपको मैंने बताया था कितने कबीले थे बनी इसराइल के। बनी इसराइल वर डिवाइडेड इनटू 12 ट्राइब्स, 12 कबीले थे उनके। और कबीलों का आप ऐसे समझे जैसे हमारे यहाँ ये जात पात वगैरह होती है ना कि ये राजपूत है, ये अराई हैं, इस तरह हमारे फिर इस तरह कबीले बन जाते हैं। बेसिकली डिवीजन है, कैटेगराइजेशन है, कैटेगराइजेशन ऑफ पीपल ऑन द बेसिस ऑफ, आजकल कास्ट होती है, या ऑन द बेसिस ऑफ, ये भी आजकल ये भी होता है ऑन द बेसिस ऑफ वेयर वी लिव, उसकी बेसिस पे आवर कॉलोनीज, उसकी बेसिस पे भी कैटेगराइजेशन हो सकती है। कैटेगराइजेशन किसी भी बेसिस पे हो सकती है। तो उनकी कैटेगराइजेशन किस बेसिस पे थी? ऑन द बेसिस ऑफ ट्राइब्स, ठीक है? टू विच ट्राइब दे बिलोंग, उसकी बेसिस पे इनकी कैटेगरीज बनी हुई थी। तो 12 कबीले थे इनके, 12 ट्राइब्स थे। और उनके लिए अल्लाह ताला ने 12 चश्मे निकाल दिए। अल्लाह ताला ने ये नहीं किया कि एक पत्थर में से एक ही बड़ा चश्मा निकले और सारे मुस्तफीद हो जाएं। Everybody takes benefit from the same one waterfall or the river. Rather, Allah Ta'ala gave them the 12 separate rivers, the small rivers for 12 separate tribes. क्यों? ताकि उनमें किसी किस्म का कोई झगड़ा ना हो, कोई लड़ाई ना हो, आराम से, सुकून से, इत्तेहाद के साथ अपने-अपने चश्मे से पानी पीते रहें, अपने जानवरों को पानी पिलाते रहें, खाने में भी पानी का इस्तेमाल करते रहें, पकाने के लिए, धोने के लिए, नहाने के लिए, वज़ू करने के लिए, हर चीज़ के लिए पानी का आराम, सुकून, तसल्ली से, कपड़े धोने के लिए कितना पानी का यूज़ होता है ना, वाफ़िर मिक़दार में पानी अपना-अपना इस्तेमाल करते रहें, ठीक है? क़द अलिमा, यकीनन जान लिया, कुल्लु उनास, हर आदमी ने, उनास इज़ लाइक इंसान, ओके? हर इंसान ने मशरबा, मशरब क्या होता है? शराबा से है मशरब, शराब की जगह। शराब पीने को भी कहते हैं ना, पीने, जो पीने की चीज़ होती है ना उसको शराब असल में कहा जाता है। यशरबु इज़ द वर्ब यूज्ड टू ड्रिंक, यूज्ड फॉर टू ड्रिंक, ओके? सिर्फ ये खिमार को शराब नहीं कहा जाता। जो ये नशे वाली शराब होती है ना, इसको असल में अरबी में क्या कहते हैं? खिमार कहते हैं, राइट? वो खिमार होती है। खमर बेसिकली, सॉरी, खमर होती है वो, ओके? नॉट खिमार बट खमर। तो खमर को हम लोग उर्दू में या हिंदी वगैरह में शराब कह देते हैं, बट असल में शराब क्या होता है? कोई भी पीने की चीज़। और मशरब इज़ पीने की अ, जगह, जो पानी की जगह है, दैट इज़ घाट, जहाँ से पानी निकल रहा है। और मशरबहुम, अपना मशरब, अपनी घाट, अपने पानी की जो जगह थी, हर एक ने वो पहचान भी ली। अल्लाह ने यानी बता दिया। तो हर एक ने जान ली अपने पानी पीने की जगह, यानी अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहि सलाम को बता दिया। और मूसा अलैहि सलाम ने लोगों को इन्फॉर्म कर दिया कि ये तुम्हारा पानी, ये तुम्हारा पानी है या मशरब है, दिस इज़ योर मशरब, दिस इज़ योर प्लेस ऑफ वाटर, एटसेट्रा, एटसेट्रा, ठीक है? कुलू, पियो, सॉरी, कुलू खाओ, सॉरी, कुल से है ना, अकला से। अकला इसका माज़ी होता है और यअकुलु इसका मज़ारे है और कुल इसका अमर है। कुलू इसका प्लूरल है, अमर का, हुक्म दिया जा रहा है। कुलू, खाओ, वशरबू, व और इशरबू, पियो। खाओ और पियो, मिन रिज़्क़िल्लाहि, अल्लाह के रिज़्क़ में से। वला तअसऊ, और ना तुम अ, 1 सेकंड। वला तअसऊ, और ना तुम फ़साद मचाओ, फिल अर्दी, ज़मीन में, मुफ़सिदीन, फ़साद करने वाले बनकर। ये 20 नंबर पेज पे, ठीक है? वला तअसऊ फिल अर्दी, और ना तुम फिरो ज़मीन में फ़साद करने वाले, मुफ़सिदीन, मुफ़सिदीन बन के।
زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو، زمین میں فساد کرنے والے بن کر نہ پھرو. مفسد یہ جو فاعل ہوتا ہے، میم سے فاعل شروع ہوتے ہیں نا سارے، تو مفسدین. اور سیکنڈلی فساد کرنے والے وہ لوگ کیسے بن سکتے ہیں زمین پہ، یہ آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ فساد کرنے والا مطلب لڑائی جھگڑا کرنے والا نہ بن جائیں اب یہ لوگ. کوئی اور فساد کیسے ہوتا ہے، کسی کی چیز کو چوری کر لینا، کسی کوئی بھی ظلم کرنا، وہ فساد میں ہی آتا ہے. تو یہ کسی اور کا پانی لیں گے، کسی اور کے پانی میں جا کے اس کو استعمال کریں گے، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا، بہت سارا کچھ. تو اللہ تعالیٰ نے نا یہ سارے جو فساد کے رستے تھے، لڑائی جھگڑے کے رستے تھے، اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بند کر دیا. ان کو 12 چشمے ہی اللہ تعالیٰ نے دے دیا، ہر ایک کو بتا دیا کہ یہ تمہارا پلیس آف واٹر ہے، اور پھر ہر ایک کو یہ بھی بتا دیا گیا کہ جی آپ کھائیں پیئیں اور سکون سے بھی اپنا ٹائم گزاریں اور لڑائی جھگڑا نہیں کرنا. ٹھیک ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ، اور جب کہا تم سے، یا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام، اور جب کہا تم نے، سوری تم سے میں نے غلطی سے بول دیا، میں نے دھیان ہی نہیں دیا. اور جب کہا تم نے مطلب پوری قوم نے جب کہا یا موسیٰ، اے موسیٰ، یعنی اپنے نبی سے بات کر رہے ہیں، اپنے رسول سے بات کر رہے ہیں. لن، ہرگز نہیں، نصبر، ہم صبر کریں گے. نصبر، ٹھیک ہے، جیسے یصبر ہوتا ہے نا، یصبرو، تو یا سے وہ صبر کریں گے، نصبر ہم صبر کریں گے. یہ لن جو ہوتا ہے نا، ہرگز نہیں، نیور کے لیے آتا ہے. اور لن کے بعد نصبرو تھا نا، اصل میں را پہ زبر آ رہی ہے بیکاز آف دا لن، لن کے بعد زبر آ گئی ہے. تو لن نصبرہ، بہت سارے ورڈز حرف ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنے بعد آنے والے ناؤن اور ورب کی جو کنڈیشن ہے، جو اعراب ہے. اعراب کیا ہوتا ہے؟ دا لاسٹ حرکہ، آخری حرکت کو اعراب کہتے ہیں. اس اعراب کو چینج کر دیتے، اس پہ اتنا امپیکٹ ڈالتے ہیں کہ اس کو چینج کر دیتے. جیسے فی ہے، ٹھیک ہے، فا چھوٹی ہے، فی دیٹ از حرف جر، حرف ہے وہ، اور حرف جر ہے، وہ اپنے اگلے ورڈ کو زیر ہی دے گا، ہمیشہ زیر دے گا اپنے اگلے ورڈ کو. جیسے ہم کہیں گے کہ فی المدینتی، فی المدینتی، مدینہ میں، تو المدینتو یا تا نہیں بولیں گے، تی بولیں گے. جو ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے نا کسی بھی ورڈ کی، کسی بھی ناؤن اور ورب کی جو ڈیفالٹ سیٹنگ ہے، دیٹ از پیش، دمہ آنا اس کے اوپر. ٹھیک ہے. لیکن کچھ ورڈز جب آتے ہیں تو وہ اس کو زیر میں کنورٹ کر دیتے ہیں. لاسٹ حرکت کی بات ہو رہی ہے، دیٹ از اعراب، اعرابی حالت کو اس کے زیر میں کنورٹ کر دیتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں، مجرور کر دیتے ہیں. اور کچھ کو منصوب کر دیتے ہیں، زبر دے دیتے ہیں. اور کچھ مضموم ہی رہتے ہیں، ضمہ ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے. تو وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ، ہرگز ہم صبر نہیں کریں گے، عَلَىٰ طَعَامٍ، کھانے پر، واحد ایک ہی کھانے پہ ہم صبر نہیں کر سکتے، ہم برداشت نہیں کر سکتے ایک ہی کھانا کھائیں ہم. یہ یہ اب ان کا اعتراض ہمیں پتہ چل گیا، جو کہ پیچھے آیتوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ جو اعتراض کریں گے وہ آگے اللہ تعالیٰ بتائیں گے. یہ دیکھیں، وہ جسٹ کم آن دا لاسٹ پیج 57 آیا میں دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو من اور سلوہ دیا تھا. ٹھیک ہے. تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تھا، پھر انہوں نے ظلم کیا اپنے اوپر. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، انہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا. یہ وہ ظلم کی ایکسپلینیشن ہے. وہ ظلم کیا تھا، انہوں نے ناشکری کی اللہ تعالیٰ کے کھانے کی. کیا کہا کہ ہم یہ ایک ہی کھانا بار بار نہیں کھا سکتے. ٹھیک ہے. وی نیڈ اے ویرائٹی. صحیح ہے. فَادْعُ لَنَا، تو مانگو ہمارے لیے. اب یہ ناشکری ہے نا، دیکھیں صحرا میں انہیں اور کہاں سے کھانا ملنا تھا. ایک صحرا میں اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اتنا بڑا احسان کر رہے ہیں، اتنی بڑی فیور دے رہے ہیں کہ ان کو کھانا پرووائڈ کر رہے ہیں. وہاں پہ اگر یہ اپنے سارے جانور مار دیتے، پکا پکا کے کھا جاتے، تو سواری کیسے کرتے، یا باقی جانوروں سے دودھ کیسے پیتے، جانوروں کی بریڈنگ کیسے ہوتی، جانوروں کی نسل ہی ختم ہو جاتی، اور مزید آگے کے لیے سواری کیسے کرتے، مشکلیں اتنی زیادہ ہو جانی تھی. ٹھیک ہے. تو درخت وغیرہ وہاں پہ زراعت کا نظام تھا نہیں صحرا میں کہ فصلیں اگیں اور یہ کھا پی لیں. تو مشکل تھی. اللہ تعالیٰ نے اتنی مشکل میں ان پہ احسان کیا، کھانا ان کو دیا، اور یہ ناشکری کر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں، ایک کھانے پہ ہم صبر نہیں کر سکتے. بھائی فَادْعُ لَنَا، تو مانگو ہمارے لیے. فا اینڈ ادعو، ادعو دعو. ٹھیک ہے. دعو کا ورڈ بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے نا، مانگنا. دعوت دینا کیا ہوتا ہے، کسی کو بلانا. ٹھیک ہے. کسی کو گھر پہ بلانا وہ دعوت دینا ہوتا ہے. ادعو بھی کیا ہے، ہم بلا رہے ہیں اللہ کی رحمت کو مانگ کر.
ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح اس کا میننگ ملتا جلتا. تو مانگو لنا ہمارے لیے رب کا اپنے رب سے، یخرج وہ نکالے لنا ہمارے لیے مما اس میں سے جو کہ تم بتل ارد زمین اگاتی ہے. ٹھیک ہے، انبتا مینس اگانا. اس میں سے جو کہ زمین اگاتی ہے نا وہ ہمیں چاہیے. ہم نے سبزی کھانی ہے، یہ مطلب ہے ہم نے زمین کی فصل کھانی ہے، زمین کی پیداوار کھانی ہے. میں نے بتایا تھا نا مصر تھی ہی زرعی زمین، تو انہیں مصر کی جس کو عادت ہوتی ہے نا سبزی کھانے کی، وہ پھر کچھ اور کھا نہیں پاتا. یہ بھی آپ کو پتا ہے. آپ کو پتا ہے ہمارے ہاں جب کوئی گاؤں وغیرہ سے کوئی مہمان آتے ہیں، اب وی آر accustomed ٹو ایٹنگ پیزا اینڈ برگر ایٹسٹرا، لیکن کچھ بڑے بوڑھے لوگ ہمارے گھر میں آتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ نہیں یہ چیزیں ہم سے نہیں کھائی جاتی، ہمیں تو روٹی سالن ہی چاہیے. ٹھیک ہے، کچھ لوگ چاول بھی نہیں کھاتے، ہمیں روٹی سالن ہی چاہیے. یا چاول کھا لیتے ہیں لیکن یہ پیزا شیزا یہ میں نے نہیں کھانا، ایسے کرتے ہیں نا بڑے لوگ، اکثر ایسا بتا رہے ہوتے ہیں ہمیں. تو حالانکہ ہماری نظر سے دیکھے تو وہ اتنا ٹیسٹی ہے، اتنا ڈیلیشیس ہے، کوئی کیسے چھوڑ سکتا ہے پیزا کا سلائس کو، کیسے منع کر سکتا ہے. لیکن they are not used to it, they are not accustomed to it, their taste buds are not developed according to it, so they basically reject it. تو یہ تو میں نے بس اس لیے اگزامپل دی تاکہ ہم بات کو سمجھ سکیں. تو یہ اصل میں اس طرح کا ان کو بھی ٹیسٹ بڈس کا مسئلہ تھا. تو یہ کیا کہہ رہے ہیں ہم نے زمین کی پیداوار کھانی ہے، تو اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمارے لیے یہ نکالیں. کیا نکالے؟ میں بقلیہا اس کے ساگ میں سے. بقلیہا، ٹھیک ہے، بقلیہا مینس اس کی ترکاریاں، سبزیاں. یہاں پہ ساگ لکھا ہوا ہے، ساگ از آلسو سبزی، کوئی بھی ترکاری جو سبزی ہے وہ. قِثَائِهَا اور اس کی ککڑیاں. ککڑی کیا ہوتا ہے؟ ککڑی بیسکلی آپ کو پتہ ہی ہوگا کھیرے کی ایک فارم، کھیرے کی طرح کا ہوتا ہے بیسکلی، گرین کلر کا پتلا لمبا سا، دیٹ از ککڑی. اینڈ دین وَفُومِهَا اور اس کا گیہوں. ٹھیک ہے، فوم گیہوں کو بھی کہتے ہیں، اور ان سرٹن ٹرانسلیشنز لہسن از آلسو مینشنڈ. تو دونوں ہو سکتے ہیں. گیہوں جو ہوتا ہے اناج، اناج بیسکلی دالیں وغیرہ، گندم وغیرہ، وہ بھی زمین سے ہی اگتا ہے نا. تو عدسیہا بیسکلی دالیں ہیں، تو فومیہا میں گیہوں مطلب گندم اور یہ باقی گندم کی طرح کے جو اناج ہوتا ہے جس سے روٹی وغیرہ بنتی ہے وہ سارا. اور کچھ نے اس کا مطلب لہسن بھی لیا. عدسیہا اور دالیں اس کی. ٹھیک ہے، عدس بیسکلی دال کو کہتے ہیں، مسور اس کے. اینڈ دین بصلیہا، بصل پیاز کو کہتے ہیں، ابھی بھی پیاز کو بصل ہی کہتے ہیں. بصلیہا اور اس کے پیاز. تو کیا چاہیے انہیں؟ آٹا چاہیے، ٹھیک ہے، روٹی بنانے کے لیے. پیاز چاہیے سالن بنانے کے لیے. مسور چاہیے، دالیں چاہیے. اور ان کو سبزی چاہیے. اور ان کو سیلڈ چاہیے، ککڑی چاہیے، کھیرا کھانے کو چاہیے. تو یہ والا کھانا جو وہ کھایا کرتے تھے وہ ان کو یاد آ رہا ہے، اور وہ مانگ رہے ہیں. جو اللہ نے ان کو کھانا دیا ہے وہ نہیں کھا رہے، بلکہ وہ کھا رہے تھے لیکن اب ناشکری کر رہے ہیں کہ وہی نیڈ چینج. ٹھیک ہے، ہمیں واپس پرانی چیزیں چاہیے. تو قالا کہا، اب کس نے کہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے. ایک سیکنڈ میں دیکھ لوں کتاب میں بھی. جی، قالا سنگولر ہے نا، قالا. قالو کیا ہوتا ہے؟ دیٹ از پلورل ماضی. اور اب آپ کو یہ پلورل سنگولر اکثر شکلیں یاد ہو گئی ہوں گی نا. جب آپ کو ایسے پڑھ پڑھ کے شکلیں یاد ہو جائیں گی نا، پھر ایک دن میں آپ کو ٹیبلز کروا دوں گی. ٹیبلز آپ کو جسٹ فار دا سیک آف اٹ، ادروائز میں نہ بھی کراؤں تو یہ پڑھ پڑھ کے بھی آپ کو گرامر سمجھ آنے لگ جانی، اور آپ کو یاد ہونے لگ جانے. میننگ ویسے بھی آپ لوگوں نے گرامر پڑھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، سو قالا از بیسکلی سنگولر. کہا، اب کس نے کہا ہے؟ حضرت موسیٰ نے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اتستبدلون، آ زبر حمزہ زبر آ مینس کیا. ٹھیک ہے، تستبدلون اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ بدلا، بدلنا. ٹھیک ہے، اتستبدلون کیا تم بدل کر لینا چاہتے ہو؟ کیا تم بدل کر مانگ رہے ہو؟ الذی وہ جو، ہوا وہ، ادنا زیادہ ادنا ہے، ٹھیک ہے، ناقص ہے، چھوٹا ہے، حقیر ہے، بالذی بدلے میں اس چیز کے جو کہ ہوا وہ خیرن بہتر ہے. یعنی جو بہتر اللہ تعالیٰ تمہیں دے رہے ہیں، تمہیں گوشت دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور وہ بھی اتنا لذیذ جو اللہ کی طرف سے آ رہا ہے. سوچے کتنا لذیذ ہوتا ہوگا نا پکنے کے بعد. اور من اللہ تعالیٰ تمہیں دے رہے ہیں،
باقاعدہ تم سیرپ سے پینے کو شربت بناتے اور اس سے تمہیں انرجی ملتی ہے، جیسے ہوتے ہیں نا انرجی کے سیرپس ہمارے پاس بھی، اس طرح۔ تو وہ جو بہتر ہے اس کو بدل کے تم ام، کمتر لینا چاہتے ہو، وہ لینا چاہتے ہو جس کی لیس ویلیو ہے، لیس ویلیو ان ٹرمز آف نیوٹریشن، اور ویسے بھی کہ وہ ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے نازل ہو رہا ہے، اور یہ تو عام کھانا پینا جو باقی لوگوں کو ہوتا ہے وہی ہے یہ سارا، تو یہ تم لینا چاہتے ہو۔ تو اب آگے حضرت موسیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اہبطوا اترو، اہبطوا کا ورڈ ہبا تو ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کی سٹوری میں بھی پڑھا تھا نا، جب اللہ تعالیٰ انہیں کہتے ہیں کہ تم اترو، زمین میں اترو، ٹھیک ہے؟ تو اہبطوا اترو مصرن، کسی شہر میں، مصر شہر کو بھی کہا جاتا ہے، مصر نام بھی ہے، ایجپٹ کا نام، ایجپٹ کو اردو میں عربی میں بھی مصر ہی کہتے ہیں، اس پورے ملک کا نام بھی مصر ہے، اور ویسے شہر کو بھی مصر کہا جاتا ہے، جیسے مدینہ، ٹھیک ہے؟ مدینہ نام بھی ہے شہر کا، اور مدینہ شہر کو بھی، مدینہ کا مطلب بھی شہر ہی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے کہا جاتا ہے مدینۃ النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر۔ تو اہبطوا مصرن، اترو کسی شہر میں، فَإِنَّ تو بے شک لکم تمہارے لیے ہے، ماں جو سألتم تم نے سوال کیا جس کا، یعنی جو تم نے مانگا، تو تمہارے لیے وہی ہے جو تم نے مانگا، یعنی تمہیں اگر وہی چاہیے جو تم نے مانگا ہے تو اترو کسی شہر میں، کسی شہر میں انٹر ہو پھر، اور وہاں سے جا کے یہ چیزیں کھا لینا، ٹھیک ہے؟ تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں کیا کہہ رہے ہیں، غصے میں اصل میں ان سے بات کر رہے ہیں کہ یہ کام ہے تمہارے، تمہیں کوئی شکر گزاری نہیں ہے، تمہیں کوئی قدر نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی، کھانے پینے کی، اور اگر تمہیں کمتر چیز ہی چاہیے تو جاؤ کسی شہر میں چلے جاؤ، وہاں پہ رہنا شروع کر دو، اور پھر وہاں کی پیداوار کاشتکاری کرو، پیداوار اگاؤ اور کھاؤ پھر، ٹھیک ہے؟ اب ڈیفینیٹلی وہ شہر کا آپشن ان کے پاس سامنے ہوتا، پہلے ہی انٹر ہو چکے ہوتے، ٹھیک ہے؟ ہمیں آلریڈی پتہ ہے کہ فلسطین کو انہوں نے فتح کرنا تھا، اور جو فلسطین کا جو علاقہ تھا جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا ہوا تھا کہ صحرا کراس کر کے اس پورے شام کے علاقے کی طرف جاؤ، وہاں پر دشمن آلریڈی قابض تھا، ٹھیک ہے؟ وہ دشمن کے ہاتھوں میں تھا، تو دشمن سے اسے چھڑوانا تھا، ٹھیک ہے؟ تو پیچھے ہم نے پڑھ لی تھی فتح کی ان کی سٹوری، لیکن یہ جو من و سلوہ والی سٹوری ہے یہ اس سے پہلے کی ہے، صحرا کی یہ سٹوری ہے، وہ والی سٹوری ابھی یہاں پہ کنٹینیو ہو رہی ہے۔ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، اور مار دی گئی ان کے اوپر ذلہ، ذلت مار دی گئی ان کے اوپر۔ بس یہ آیت کمپلیٹ کر کے ہم ختم کرتے ہیں، والمسکنہ، اور فقیری۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو باقاعدہ اب اس چیز کی سزا دی، ان کی ناشکری کی، ان کی ناقدری کی۔ دیکھیں شکر گزاری اٹ سیلف ایک عبادت ہے، اللہ نے کوئی ایک چیز بھی کھانے کو دی ہوتی نا، ہمارا کام ہے شکر گزاری کرنا۔ شکر گزاری وہ ٹاپک ہے جس کو ہم نے ڈیٹیل میں اسٹڈی کیا جب ہم نے الحمد پڑھا تھا، سورۃ الفاتحہ کا فرسٹ لیٹر پڑھا تھا، اوکے؟ سو وی ڈو ناٹ نیڈ ٹو گو انٹو اٹس ڈیٹیلس، لیکن we do know the lesson that we are getting from here, that is valuing the favors of Allah and showing gratitude towards Allah. ٹھیک ہے؟ They did not do this, hence they were given the punishment. The punishment in this world, اس دنیا میں جو punishment انہیں ملی، that is ذلت ان پہ ڈال دی گئی، اوکے؟ انسلٹ، مطلب کہ ان کی عزت کوئی نہیں رہی۔ کیسے؟ اس کی ڈسکرپشن کل پڑھیں گے۔ والمسکنہ، اور فقیری، مسکنت کیا ہوتی ہے؟ مانگنے والا ہاتھ ان کا بن گیا۔ ایک ہوتا ہے نا اپر ہینڈ، دینے والا ہاتھ، امیری ہوتی ہے، غنا ہوتا ہے، وہ اللہ نے ان سے چھین لیا، مسکنی دے دی، مسکنت اللہ نے دے دی۔ وباؤ، ان ذلت اور مسکنت کی ڈیٹیل کل پڑھیں گے۔ وباؤ، اور وہ لوٹے، بغضب، غضب کے ساتھ، من اللہ، اللہ کی طرف سے، اللہ کے ساتھ غضب سے وہ پلٹے، اللہ کی طرف سے غضب بھی ان پہ نازل ہوا، مطلب یہ ان کی حرکت کی وجہ سے اللہ نے ان پر غصہ کیا ہے۔ ذالک بانہم، یہ اس وجہ سے کہ وہ کانو تھے، وہ یکفرون، کفر کرتے، بھی آیات اللہ، اللہ کی آیات کا۔ اللہ کی آیات کون سی؟ جو اللہ کی نشانیاں تھیں، یہ اللہ کا میریکل تھا نا، نشانی تھی منو سلوا کا اترنا، تو اس کا انہوں نے کفر کیا۔ کفر از آلسو ناشکری، ون آف دا میننگز آف دا کفر از ناشکری، انکار کرنا اور کفر کرنا، ناشکری کرنا، دونوں میننگ اس کے ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے اللہ کی نشانی کا کفر کیا، اس کا انکار بھی کیا، اس کی ناشکری بھی کی۔ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ، اور وہ قتل کرتے تھے نبیوں کو۔
अब ये क्या है, ये अब अल्लाह ताला उनकी बाकी गलतियाँ भी बता रहे हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुमने ये गलत काम तो किया ही किया, लेकिन तुमने मज़ीद भी गलत काम किए, जिन पर मुझे गुस्सा है। तो ऐसे होता है ना कि जैसे हम जब हमें किसी पे गुस्सा आता है, तो हम उसकी पिछली गलतियाँ भी बताने लग जाते हैं, ठीक है? बातचीत ऐसे ही होती है ना हमारी। जैसे आपको मैं बोलूँ कि जी आपने टेस्ट नहीं किया, तो मैं बोलूँगी पिछली दफ़ा भी आपने टेस्ट नहीं किया था। उससे पहले मैंने होमवर्क दिया था, वो भी आपने नहीं किया था। मुझे आपकी सारी गलतियाँ याद आ जाएँगी और मैं लिस्ट बना के आपको बताने लग जाऊँगी। ऐसे बातचीत में हम ऐसे बोलते हैं, सही है? जब किसी को हमने डाँटना होता है, तो हम ऐसे एडिशन कर लेते हैं, लिस्ट बना लेते हैं। तो ये अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं कि इनके इस पर्टिकुलर गुनाह की वजह से इनको सज़ा मिली है, ज़िल्लत और मस्कनत अल्लाह ने इन पे डाल दी। गुस्सा किया इन पे, जो ग़ज़ब होता है ना वो दुनिया में भी ट्रांसलेट होता है, आखिरत में भी। मतलब आखिरत में भी इन पे गुस्सा होगा, अब जहन्नम मिलेगी। तो ये वजह क्या कि इन्होंने अल्लाह की आयत का इनकार किया, ठीक है? अल्लाह अल्लाह की आयत मतलब अल्लाह ने जो इनको निशानी दिखाई थी, एक तो उसकी नाशुक्री की, दूसरा अल्लाह के हुक्म का भी इनकार किया। अल्लाह की आयत में अल्लाह का हुक्म होता है ना, तो अल्लाह का हुक्म क्या था कि ये मनोसल्वा तुम खाओ-पियो, ठीक है? लेकिन उसका भी इन्होंने इनकार किया है, नाक़दरी की है। और दूसरा अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो नबियों को कत्ल करते थे बगैर हक़ के। सॉरी, ये 21 पेज पे लिखा हुआ है। बिग़ैरिल हक़, बगैर किसी वजह के। हक़ क्या होता है? सच्चाई के। यानी कोई सच्ची वजह थी नहीं और नबियों का कत्ल कर रहे थे। इतना बड़ा गुनाह इनका। मैंने शुरू में आपको बताया था ना कि नबी कत्ल हो सकते हैं, रसूल कभी कत्ल नहीं हो सकते। दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन नबी एंड रसूल। तो नबियों को अलबत्ता ये कत्ल करने में कामयाब हुए। ज़ालिका, ये इस वास्ते के बिमा असौ व कानू यातदून। ज़ालिका बिमा असौ, ये इसलिए हुआ कि वो क्या थे? असौ, मासियत करते थे, नाफरमान थे। वकानू यातदून, और वो हद से गुजरने वाले थे। नाफरमान थे, ये उनकी वो थी, ख़ुसूसियत थी या उनकी ख़सलत थी। नाफरमान थे और हद से गुज़रते थे। हद से गुज़रना क्या होता है? अल्लाह ने एक बाउंड्री फ़िक्स कर दी है कि जी तुमने यही काम करना है, लेकिन उसमें से निकल-निकल के गलत काम करना या गलत चीज़ें माँगना, वो होता है हद से निकलना, ठीक है? तो नाफरमानी करना, हद से तजावज़ करना, बेसिकली अल्लाह की बात ना मानना, इन शॉर्ट। तो ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुमने ये किया है। और गुनाह क्या है इस आयत में? 3 गुनाह मेंशन हो गए। नबियों का कत्ल करना, अल्लाह की आयत का इनकार करना, मनोसल्वा की नाक़दरी करना, अल्लाह की नेमत की नाक़दरी करना। तो ये वो काम है जो कि हमने नहीं करने, ठीक है? अल्लाह ने इनके ऊपर इनको सज़ा दी, दुनिया में ज़िल्लत और मस्कनत, और वो अल्लाह के ग़ज़ब के साथ फिर लौटे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।